औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जुमेरात और जुमे का दिन, ये दो दिन बड़ी फजीलत वाले और बड़ी बरकत वाले दिन हैं। आज मैं आपके साथ जुमेरात के दिन पढ़े जाने वाले दो बहुत ही ताकतवर अमल शेयर करूंगा। इनमें एक वजीफा, एक अमल अल्लाह रब्बुल इज्जत के नामों का वजीफा है और दूसरा वजीफा कुरान पाक की सबसे अजीम आयतुल कुर्सी का वजीफा है। प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, आयतुल कुर्सी की फजीलत के बारे में आप बाखूबी जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयतुल कुर्सी के बारे में फरमाया कि अगर आप हर नमाज के बाद सिर्फ एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ने का मामूल बना लेते हैं तो आपके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत हायल होगी, यानी कि मरने के फौरन बाद बंदा जन्नत में चला जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, आयतुल कुर्सी के पढ़ने के और भी बहुत ज्यादा फजाइल हैं। अगर रात को सोते वक्त एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ ली जाए तो पूरी रात बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत की हिफाजत में आ जाता है और हर तरह के शयातीन के शर से महफूज रहता है। और अगर दिन को एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ ली जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके दिन के हर कामों में बरकत डाल देता है। और वो लोग जो रात को सोते हुए डर जाते हैं, डरावने ख्वाब आते हैं, कंधों पर बोझ महसूस करते हैं या फिर उन्हें ऐसा लगता है कि उनके कमरे में कोई मौजूद है, इस तरह के एहसासात उसे पैदा होते हैं, तो वो रात को सोने से पहले सिर्फ 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने हाथों पर दम करके हाथ अपने जिस्म पर फेर लिया करे। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ना तो उसे रात को सोते हुए डर लगेगा, ना उसे कंधों पर बोझ महसूस होगा और ना ही उसके दिल में घबराहट पैदा होगी। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, इसके अलावा भी आयतुल कुर्सी के बहुत ज्यादा फायदे हैं। मैंने आपके साथ चंद एक फवायद आयतुल कुर्सी के शेयर किए। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये जो दो वज़ाइफ आज आपको बताऊंगा, इन वज़ाइफ को आपने अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है और हर जुमेरात के दिन आपने इन दो वज़ाइफ को जरूर पढ़ना है। इनमें पहला वजीफा आयतुल कुर्सी का वजीफा है, जिसके पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हर तरह की परेशानी, हर तरह की मुसीबत खत्म फरमा देंगे और आने वाली मुसीबतें आपसे टल जाएंगी। घर में अमन सुकून होगा, घर में प्यारो मोहब्बत पैदा हो जाएगा। अब वजीफा पढ़ने का तरीका कार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि इस वजीफे को आपने पढ़ना किस तरीके से है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जुमेरात का पूरा दिन आपके पास है और शब्बे जुमा आपके पास है, यानी कि अगर आप चाहें तो इस वजीफे को जुमेरात के दिन पढ़ सकते हैं। अगर जुमेरात के दिन आपके पास वक्त नहीं तो फिर आप इस अमल को, इस वजीफे को शब्बे जुमा को पढ़ सकते हैं। जब जुमेरात का दिन गुजर जाए उसके बाद जो रात शुरू होती है उस रात को शब्बे जुमा कहते हैं। वजीफा शुरू करने से पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर 1 मरतबा, 3 मरतबा, 5 मरतबा दरूद पाक का नजराना पेश करना है। ये आपकी अपनी मर्जी है कि आप दरूद पाक कितनी मरतबा पढ़ते हैं। उसके बाद आपने 100 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। 100 मरतबा चाहे ऊपर से देख कर पढ़ लें या फिर अगर आपको जुबानी आती है तो बहुत अच्छी बात है, आप इसे जुबानी भी पढ़ सकते हैं। अब ये भी जरूरी नहीं कि आपने जब ये आयतुल कुर्सी का वजीफा पढ़ना शुरू कर
پڑھنا ہے تو اسے آپ نے یکسوئی ہو کر پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک ہی نشست میں پڑھنا ہے یا پھر ایک ہی جگہ بیٹھ کر پڑھنا ہے، ایسا نہیں۔ پورے دن میں، پوری رات میں آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، چاہے تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھ لے۔ 10 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کی، پھر تھوڑا سا وقفہ لے لے، یا 20 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت آپ نے کر لی، پھر تھوڑا سا وقفہ لے لے، یعنی کہ اس طریقے سے آپ پڑھ سکتے ہیں وقفے وقفے کے ساتھ۔ اس طرح پڑھنے میں آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ یہ پہلا وظیفہ، پہلا عمل جو آپ نے جمعرات کے دن پڑھنا ہے۔ جمعرات کے دن جو دوسرا عمل آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ رب العزت کے ناموں کا عمل ہے۔ اب یاد رکھے کہ جس طرح قرآن پاک کی سورتوں کی فضیلت ہے، قرآن پاک کی آیات مبارکہ کی فضیلت ہے، قرآن پاک کے ہر لفظ کی فضیلت ہے، اسی طرح اللہ رب العزت کے ناموں کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکارتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگتے ہیں تو اللہ رب العزت کبھی بھی آپ کے ہاتھوں کو خالی نہیں لٹاتا۔ وہ تو خود کہتا ہے کہ اے میرے بندے، تو میرے در پر آ کر تو دیکھ، نظریں جبیں جھکا کر تو دیکھ، میرے آگے جولی پھیلا کر تو دیکھ، میں تجھے عطا نہ کروں تو کہنا۔ لیکن افسوس کہ ہم لوگوں کو مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتا۔ ہم لوگ جب کسی بہت بڑی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں تب جا کے ہمیں اللہ یاد آتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو بھی آپ جمعرات کے پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، یا پھر شب جمعہ کو بھی آپ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کے پڑھنے کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی بچہ، کوئی بڑا، کوئی بوڑھا، کوئی جوان کسی بیماری میں مبتلا ہے، بیماری چاہے چھوٹی ہے یا بڑی ہے، تو اللہ رب العزت اس سے اس عمل کی برکت سے صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائیں گے۔ اب اس عمل کو آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ پانی کا ایک گلاس آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے اور تنہائی میں بیٹھ جانا ہے۔ یاد رہے کہ اس وظیفے کو آپ نے یکسوئی ہو کر پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب آپ پانی کا گلاس اپنے سامنے رکھ لے تو سب سے پہلے آپ نے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اب جیسا کہ پہلے بتا چکا ہوں کہ درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 1 مرتبہ پڑھے، 3 مرتبہ پڑھے، 5 مرتبہ پڑھے، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ لیکن اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو آپ کے وظیفے کی طاقت اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں اس کے بعد اللہ رب العزت کے 3 نام ہیں، ان 3 ناموں کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ آپ نے ان 3 ناموں کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا اللہ، یا قہارو، یا سلامو، یا اللہ، یا قہارو، یا سلامو، یہ اللہ رب العزت کے 3 نام ہیں۔ ان 3 ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یاد رہے کہ ان تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا اللہ، یا قہارو، یا سلامو، یہ ایک ہو گیا، یا اللہ، یا قہارو، یا سلامو، یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے یہ تینوں نام پڑھنے ہیں۔ جب آپ 100 مرتبہ یہ تینوں نام پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور اس پانی پر آپ نے دم کر دینا ہے، اور پھر وہ پانی آپ نے گھر کے تمام افراد کو تھوڑا تھوڑا پلا دینا ہے۔ اگر آپ گھر کے تمام افراد کو تھوڑا تھوڑا کر کے پانی نہیں پلا سکتے تو پھر اس پانی میں وہ پانی ملا دے جہاں سے سب لوگ پانی پیتے ہیں۔ اب اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ اگر کوئی بیماری میں مبتلا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے صحت اور تندرستی عطا فرمائے گا، بچوں کی ذہنی قوت میں اضافہ ہوگا، اور آپ کے بچے فرما بردار اور تابعدار ہو جائیں گے، گھر میں امن و سکون پیدا ہوگا۔ اور اگر آپ اکیلے اس پانی کو پینا چاہیں تو آپ اکیلے بھی اس پانی کو پی سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، جب بھی جمعرات کا دن آئے تو اس دن یہ 2 وظائف آپ ضرور پڑھ لیا کریں، ان کے آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہو کہ اللہ پاک جمعرات کے دن یہ دونوں مبارک عمل مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر
دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔